بالله من الشيطان الرجيم. سورة العاديات مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ذبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأسرنا به نقعا فوسطنا به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إنا ربهم بهم يومئذ لخبير. سورة العاديات مکی سورت ہے اور اس کی کل 11 آیات ہیں. اللہ تعالیٰ کے نام سے جو نہایت مہربان رحم کرنے والا ہے. ترجمہ: گواہ ہیں ہانپتے ہوئے سرپٹ دوڑنے والے، چنگاریاں نکالنے والے، صبح صبح حملہ کرنے والے، جو گرد اڑاتے ہیں پھر فوج میں جا گھستے ہیں. بے شک انسان اپنے رب کا ناشکرہ ہے اور وہ اس پر گواہ ہے، اور وہ مال سے سخت محبت کرنے والا ہے. کیا وہ نہیں جانتا کہ جب وہ جو قبروں میں ہے الٹ دیا جائے گا اور وہ جو سینوں میں ہے ظاہر کر دیا جائے گا؟ اس دن ان کا رب یقیناً ان سے باخبر ہوگا. آمنتو